اس کے ساتھ میں ہوں محمد سلمان. سب سے پہلے ایک نظر ہیڈ لائنز پر. سرگودا کے نواحی علاقہ کے گورنمنٹ سکول میں بچوں سے ٹیچر گھروں کے اور اپنے کام کروانے لگے. سکولوں میں پنجاب حکومت کروڑوں روپے خرچ کر رہی ہے, اس کے باوجود بچوں سے کوٹ میانہ کے ٹیچر کام کروانے میں مصروف ہیں. تحصیل پیر محل اللہ والا چوک مسلم کمرشل بینک کے ساتھ والا بازار جو کہ عوام کی پریشانی کو کم کرنے کے لیے کھولا گیا تھا, مگر وہاں پر رکشہ والوں نے اپنی بدماشی سے روڈ کو مکمل بند کیا ہوا ہے, جو کہ عورتوں, بچوں, میڈل اور ہائی سکول کی بچیوں کے لیے پریشانی کا سبب بن گیا ہے. 50 سے زیادہ رکشوں نے مکمل گلی کو بند کیا ہوا ہے. عوام کی ڈی پی او ٹوبا, ڈی سی او ٹوبا, چیئرمین بلدیہ پیر محل, اے سی پیر محل سے پرزور اپیل ہے کہ اس روڈ کو جلد ہی کلیئر کروایا جائے تاکہ عوام کی پریشانی کم ہو سکے. بہاولپور میں دہشت گردی خطرات کے پیش نظر ایس ایچ او تھانہ سول لائنز اور دیگر سیکیورٹی اداروں کی عملی مشق. آج بھی پنجاب پولیس اور دیگر سیکیورٹی اداروں کی جانب سے گورنمنٹ ایسی کالج بہاولپور میں فرضی مشق کا مظاہرہ کیا گیا. مختلف کالجز, سکولز اور دیگر اداروں میں کسی بھی ناگہانی صورتحال سے بر وقت نمٹنے کے لیے پلاننگ کرنا فرضی مشق کا مقصد تھا. ترجمان بہاولپور پولیس. تحصیل لالیاں کے تھانہ محمد والا کے علاقہ حاجی والا میں غیرت کے نام پر بھائی نے دو سگی بہنوں کو قتل کر دیا. ملزم تصور موقع سے فرار. پولیس تھانہ محمد والا موقع پر موجود ہے. حسب ضابطہ کاروائی عمل میں لائی جا رہی ہے. لالیاں تھانہ چناب نگر پولیس کا کالوال موڑ پر ناکہ لگا کر چیکنگ اور سرچ آپریشن. ایس ایچ او چناب نگر کا کہنا ہے کہ ہمارے علاقہ میں کرائم پھر بڑھتے جا رہے ہیں اور ہم ان کو روکیں گے. سپیریئر کالج کوٹلہ کے طالب علم آفاق کے ہیوی بائک کی 50 سالہ آمین کو ٹکر. آمین کی ٹانگ ٹوٹ گئی. ریسکیو 1122 کوٹلہ نے زخمی کو سول ہسپتال کوٹلہ میں ابتدائی طبی امداد کے بعد عزیز بھٹی شہید ہسپتال گجرات منتقل کر دیا. منڈی بہاؤدین جائیداد کے تنازع پر کزن نے بہن اور بھائی کو تیز دھار آلے کے ساتھ قتل کر دیا. قتل ہونے والوں کا تعلق منڈی بہاؤدین کے علاقے سے ہے. مقتولین کی شناخت اقرا اور عرفان کے نام سے ہوئی. لاشیں اسپتال منتقل. دوہرے قتل کی واردات گوجرانوالہ میں ہوئی. ارولہ قبولہ میں دو موٹر سائیکلوں پر سوار 4 افراد کی نوجوان پر فائرنگ. سرعام فائرنگ کی وجہ سے قبولہ مین روڈ بلاک کر کے مقامی لوگوں نے احتجاج شروع کر دیا. مقامی نوجوان عمران نے کہا کہ مجھ پر فائرنگ مقامی ایس ایچ او نے کرائی. ہم علاقہ کے محافظ ہیں, ایسا غلط کام کیوں کریں گے. نثار بھٹی ایس ایچ او قبولہ. حویلی لکھا کے نواحی علاقے رتی کی میں ایک شخص کا مبینہ قتل. پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش قبضہ میں لے کر مزید کارروائی کا آغاز کر دیا. مبینہ طور پر قتل ہونے والے شخص کا نام رائے نسیم کھل بتایا جا رہا ہے. جنگ گوجرا روڈ پر پولیس کی گاڑی اور گنے کی ٹرالی میں تصادم سے 5 افراد زخمی, 2 جاں بحق ہو گئے. ریسکیو 1122 نے فوری رسپانس دیتے ہوئے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد دے کر ہسپتال منتقل کر دیا. میاں ولی کے علاقہ حمید کوٹ کے قریب ایم ایم روڈ پر اے سی بس اور ٹرک کے مابین تصادم. ٹرک ڈرائیور سمیت 2 افراد جاں بحق, 6 افراد شدید زخمی ہو گئے. ریسکیو کمانڈ اینڈ کنٹرول روم کو اطلاع کرنے پر ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیمیں اور ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر میاں ودی موقع پر پہنچ گئے. کوٹ ادو بس سٹینڈ پر تعمیر 1978 کا مسافر خانہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. انتظامیہ خاموش. انسانی جانیں ضائع ہونے کا خدشہ. علاقہ مکینوں نے اعلی حکام سے اپیل کی ہے کہ مسافر خانہ دوبارہ تعمیر کیا جائے. اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے.